نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ حیدری، یا علی، زندہ و سلامت رہو، صلوات اچھی آواز نال پڑھو والے محمد ذات، اللہ اکبر، دعا مگنا مولا کائنات اور اس پاک دربار وچ تورایا منظور فرما، اللہ وہ مجھے مقصد لے کے آئے ہو پاک زہرہ دا کریم مچنا تڑے پورے فرما دے بانی عبدی پھوڑی بچائی میرے تو پہلے اور بعد اچھ پڑھنے والے تمام معززین دی پڑھائی میں نا چیز دی نوکری میرا وارث حسینہ بڑی عظیم بارک اچھ قبول تے منظور فرما دے ایک بار سارے حلالی مل کے تمام مرحوم المومنین دے درجات دی بلندی واسطے فاتحہ پڑھا صلوات پڑھنا عبادت ہے اونچی آواز نال صلوات بیمارا دی صحت یابی واسطے صلوات پڑھو اپنے وارث امام زمانہ علیہ السلام دے ظہور وچ تاجیل واسطے صلوات اونچی آواز نال اپنی اپنی حاجات دی قبولیت واسطے صلوات اونچی آواز نال پڑھو صاحبان عزت ارباب دانش محبان وارثان کائنات باشندگان ملک ولایت امیر کائنات بادشاہ حسین دے سارے مدا خانہ دا جوڑے بردار ہونے دے حیثیت نال اج دی اصول دی نماز دا آغاز کرنا چاہنا دیار نور میں دیکھا ہے جب سے اکبر کو جتنے بیٹھے ہو بہت زیادہ ہو میں نماز شروع کی تھی دیار نور میں دیکھا ہے جب سے اکبر کو یہ دن کی روشنی مجھ کو اندھیرا لگتی ہے تواڈی زندگی میں کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنی وقت اتنا ہے کہ میں بس شروع کر چکا سرکار علی اکبر نام دے دو حصے ہیں علی اکبر جڑا ہر زاویے نال سب تو بلند ہوئے اس نو علی اکبر آ گئے تواڈی زندگی ہر بندہ بولے حیدر زندگی دی سب تو پہلی نظم جتوں میں بادشاہ دی دہلیز دا لکھنا شروع کیتا وہ نظم پاک تواڈی سماعت تے سپرد کرنا چاہنا جتنے بیٹھے ہو سارے قدردان و ادیب ہو لو میں سنا دوستو انمول داستان ایک دن تصورات کا نکلا جو کارواں چلتا گیا تو حسن کی وادی میں جا رکا ہر سمت دیکھا نور کا تھا می برس رہا ہیرے جواہرات کا ایک محل تھا بڑا اس نور محل کی طرف یہ قافلہ گیا دربان سے جو پوچھا کہ رہتا ہے کون یہاں کہنے لگا کہ حسن کی دنیا کا حکمران تھوڑی زندگی تھوڑی توجہ بیدار کہنے لگا کہ حسن کی دنیا کا حکمران حاجب تو اجازت لی حاجب کون ہے دربان کون ہے یوسف یا نبی تھوڑی عزت کی قسم اجازت لی سوجا جس دے محل دا دربان یوسف علیہ جنے بادشاہ کیڑا حسین ہو سی اندر گیا اچھا ایک اللہ خیال کرو میں نے ذاکر پھرا میں تردید نہیں کر دار دن جو اکبر یہ نہیں سونا ہا جی میں یوسف سونا ہا موازنہ غلط ہے یہ سرکار علی اکبر دی توہین ہے اکبر کس نو آدن یوسف کس نو آدن محمد دے پسینے دے قطرے نے یوسف آدن شبیہ محمد نو علی اکبر آدن تو میں ہاتھ بلند کر کے ہر بندہ بولے حیدری
چلتا گیا تو حسن کی وادی میں جا رکا، ہر سمت دیکھا نور کا تھا برس رہا، ہیرے جواہرات کا ایک محل تھا بڑا، اس نور محل کی طرف یہ قافلہ گیا، دربان سے جو پوچھا کہ رہتا ہے کون یہاں، کہنے لگا کہ حسن کی دنیا کا حکمراں، اس علاقے عظیم مجمع اندر گیا، بادشاہ دی زیارت کی تھی، دنیا سے منفرد تھی اس کی ہر ایک ادا، دنیا سے منفرد تھی اس کی ہر ایک ادا، اس کے حسین مزاج کی کیسے کروں سنا، سورج کا تاج سر پہ وہ رکھتا تھا بادشاہ، ان گزارا نہیں ہونا، پورے توجہ، سورج کا تاج سر پہ وہ رکھتا تھا بادشاہ، انگشتری میں زہرا ستارہ تھا چمکتا، جڑا بندہ سویر تو قسم چاہ کے بیٹھا جو مجلس باقی نہیں بولنا تیاری، انگشتری میں زہرا ستارہ تھا چمکتا، وہ چاند کو دو کر کے پہنتا تھا جوتیاں، وہ چاند کو دو کر کے پہنتا تھا جوتیاں، چلتا تو آ کے پاؤں میں بکھتی تھی کہکشاں، تابع ہے اس کے دوستوں یہ فلک کا نظام، چہرہ ہے اس کا دن تو زلفیں ہیں اس کی شام، اجازت ہے گزرا کر، تابع ہے اس کے دوستوں یہ فلک کا نظام، چہرہ ہے اس کا دن تو زلفیں ہیں اس کی شام، بس اس کے نقش نقش کو حورے کریں سلام، وہ حسن کا رسول ہے اکبر ہے اس کا نام، بس اس کے نقش نقش کو حورے کریں سلام، وہ حسن کا رسول ہے اکبر ہے اس کا نام، اس پاس لے بندے، وہ حسن کا رسول ہے اکبر ہے اس کا نام، تعریف اس کے حسن کی کیسے کروں بیان، ارے یوسف کی جس کو دیکھ کر کٹتی ہیں انگلیاں، میں ممنون تھا، تعریف اس کے حسن کی کیسے کروں بیان، یوسف کی جس کو دیکھ کر کٹتی ہیں، یوسف کون ہے، علی اکبر کون، کس حسین نو علی اکبر حد، جس دے محل دا طواف کر کے یوسف یا نبی حج اکبر محسوس کرے، اس حسین نو علی اکبر آخد، میں پورا گھنٹہ لگا رہا ہوں تے سرکار دی گل نہیں مکدی، کیونکہ مینوں احساس ہے میرے بادشاہ دے ذاکروں دی ایک قطار ہے پڑھنے والی، میں بھی عبادت کراں وہ بھی عبادت کراں، ایک دن چند دن گا پی میں کہ چند بڑا حسین ہے، رات ہونا ہے دن کیوں نہیں ہوتا، منت میں کدی کیتی نہیں، عبادت ہے بول بولو ٹھیک ہے، نہ بولو کوئی گل نہیں، مجلس باغ وچ بندہ آتا ہر بندہ نہیں آ سکتا، آتا ہی ہے وہ ہے جس کے دامن مقدر تے خاتون جنت منظوری کی مہر لاوے، پابندی نہیں جو تھی بولو گے تو آئی مجلس سے آنا، چھوٹی بات، زندگی کا بہترین حصہ جڑا بادشاہ کی مجلس باغ وچ گزرتا ہے، نالے اور زندگی چ شامل ہی نہیں ہوتا، یہ منافع ہے جڑی اللہ نے زندگی لکھی ہے نا بندے کی شاید، اس جو منافع زندگی جتنی زندگی حسین دی مجلس سے گزرے یہ گرن چاہوں گے ہی نہیں، تواڈی زندگی ہو، میں کہ چند بڑا حسین ہے بڑے پیار نال تن لوگ ویکھ دے، لیکن رات ہونا دن کیوں نہ ہوتا، چند آپ جب غلام مرزا چھنوی روشنی مانگ کے میں حسن کے اس خالق سے، اگر بول پہ تو مہربانی، روشنی مانگ کے میں حسن کے اس خالق سے، رات بھر فلک کے دامن پہ سجا رہتا ہوں اور دن کو آرام جو کرتے ہیں جناب اکبر ان کی نالین کے تلووں میں چھپا رہتا ہوں، تھوڑی زندگی ہے، سارے باجماعت بولا حیدری، میں بسم اللہ کرتا ہوں، میں نوکر اندر، دن کو آرام جو کرتے ہیں جناب اکبر ان کی نالین کے تلووں میں چھپا رہتا ہوں، اکبر دہر میں تحفہ داور کا نام ہے، اکبر دہر میں تحفہ داور کا نام ہے، اکبر
اکبر جہاں میں شکل پیغمبر کا نام ہے، اکبر دہر میں تحفہ داور کا نام ہے، دعا ضرور کرنا، اکبر دہر میں تحفہ داور کا نام ہے، اکبر جہاں میں شکل پیغمبر کا نام ہے، لکھتا ہے روز تازہ غزل اس کی شان میں، یوسف تو اس حسین کے شاعر کا نام ہے۔ تھوڑی زندگی ہے، تھوڑی زندگی ہے، اجازت ہے میرے دو چند میں قصیدہ پڑھ رہا ہوں۔ اتنے سارے قصائد سرکاری علی اکبر میں 28 سال چ لکھے کہ شاید ہی کسے لکھے ہو۔ ایک قصیدہ اطرا مصرا تے فرد ثانی میں ہے، میرے قلم نے آکھیا جدے تے جشن مک گئے جلسے مک گئے، وہ تھوڑی سماعت سپرد کرنا چاہنا۔ اچھا جہان فانی ہر بندے کا یقین ہے، لیکن یہ دنیا اتنی مٹھی ہے کہ بندہ 150 سال کا بھی ہوئے تو بیمار ہوئے تو علاج واسطے جانتا ہے۔ علاج کیوں بندے کا کرنے والا؟ کہ زندگی مل جائے، اسے بس کیوں کام کرانا۔ بس میرا پتر ہے، میرا بھانجا ہے، بعد جی بیٹھا ہے، عزیز ہے میرا۔ علاج کا مطلب ہے زندگی ملنا، یہ گل ہے۔ تھوڑی عزت کی قسم ہے، کچھ بندیاں کی خاموشی کی قسم ہے، ساری زندگی ہے ہی وہ جڑی بادشاہ علی دے کول گزر۔ بولو آئے داری، موت مومن کی محسنا ہے۔ ہاں کوئی بندہ کہ غلام اللہ جنوی تو چنگا ہے، 50 سال تری ایج ہے، 28 سال ہو گئے بادشاہ کی ملازمت کرنے ہیں، اے موت آدھی تو رلا دیں سارے گھر دے روتے، بیوی بچے گھر دے رشتے دار رو دین، یہ موسنا کی میں پوچھو اس کو جڑا جانتا ہے۔ اللہ دی قسم اگر سارے کو شعور ہوئے تو پوچھئے نا، وہ مرتا نہیں، نا نا نا، شہید زندہ ہوتا ہے۔ آئے ایک مرتا میں جملہ استعمال کیتا کہ میں قبر نہیں جاسا نا، تو ملائکہ تو مومن دی قبر قبر نہیں ہوتی، قبر منکر دی ہوتی، ساڑا نور محل ہوتا ہے۔ بولو تھوڑے جی نوجوان جڑے بیٹھے، ڈرو نہیں، نور محل ہوتا ہے۔ لو مر کے ویکھنا ترا کڑے حسین انداز وچ میری زبان چ نکلے، او ملائکہ سلمان رب کا من، دین کا من، کتاب کا من، نبی کا من، امام کا، میں خاموش رہا سا۔ وہ اکھنا بولتا کیوں نہیں؟ میں بادشاہ علی دا چہرہ ویکھدا سا۔ وہ اکھنا ساڈے وال ویکھ، میں کہ نا فرشتے چھیڑ نا، اج میں مر کے علی نو لبیا۔ میں بادشاہ نو مر کے لبے تو جی گل ہے، جدو بندہ علی تے مر جاوے پھر موت تو مردا نہیں۔ میرا گلے دا ٹائم تے میرا موقع ہے، جدو بندہ علی تے دلو مر جاوے پھر موت تو نہیں مردا۔ اچھا میں قبر جاسا، ایک پاس تخت میرے وارث علی دا، بلکہ 14 دے 14 آئے اس مومن دا مقدر ویکھو اللہ دی قسم، اگر بندہ موت تے بولے تے موت اتنی میٹھی ہے کہ شہد بھی کس ہے، کہ وارث اپنے منن والے دی قدر اتنی کر دین، لین بھی خود ہوندے تے قبر چ بھی خود ہوندے۔ بولو جنوں علی خود لین آوے اس نو مومن آکھ دے، توجہ ہے میری گلاں تے۔ میں کیا آنکھوں جو مقام علی کیا ہے، اللہ کا نام ایک مومن ہے کہ نہیں؟ بولو سارے سید امتی بیٹھے ہو، میرے تو بہتر ہو، میں تھوڑی جوتیاں پانی بھی پیوان کے کم میں، کیونکہ عزدار کی زندگی ہے تو بادشاہ کا ذاکر ہے۔ اللہ مومن سمجھ نہیں ہوتی علی کیا ہے، اللہ مومن ہے، علی امیر المومن ہے۔ اچھا میں قصیدہ پڑھا، مدد دیر ہو جائے، میں قبر چسو فرشتے سوال کر سن، من ربوں کا، من نبیوں کا، من دینوں کا، من اماموں کا، من کتابوں کا، مرد واسطے کا، عورت واسطے کے ہوتا ہے، انجی گل ہے نا، سیگا اس طرح ہوتا ہے۔ اے میں خاموش رہا سواں سنو بولنا قبر چاون والا، یہ تھے سوالا واسطے گونگیا نو زبان مل دی، کیا تینو سوالا دے جواب نہیں ہوتے؟ میں اکثر یاد ہوں سوالا دے جواب پر سن ماں دی گود جی یاد ہوگی، تو بولتا کیوں نہیں؟ میں اکثر کہ روز کرتے ہو سوالات یہی ہر ایک پر، روز کرتے ہو سوالات
یہی ہر ایک پر آج مجھ سے ذرا ذکر حمیدہ سن لو. اوہ میں تو مخصوص سا شاعر ہوں علی اکبر کا, آؤ بیٹھو علی اکبر کا قصیدہ سن لو. سلامت رہے جڑے ہاتھ اج علی دے نام نال اٹھنے نا, ایو ہاتھ کل امام زمانہ دے قدماں تے لگنے. ہاتھ دوویں بلند کر کے حیدری تھانوں میرا وارث سلامت رکھے. لو اترا مصرا تے فرد ثانی تہاڈی سماعت دے سپرد کرنا جانا, صلوات اچھی آواز نال پڑھ لو میرے وارث سلامت. اچھا گھر کا معیار جا وا ہو بچے کا بھی معیار اڈا ہی وا ہو. بولو جا وا گھر کا معیار ہوں گا, یا گھر کا معیار ایڈا وا جی علی اکبر نازل ہوئے نا, اس گھر کا معیار ایڈا وا ہے جو اللہ کا گھر بھی اس کو سجدا کرتا ہے. اوئے ہوئے ہوئے تھوڑی زندگی اب ہے گھر کا معیار ایڈا بلا, ہر غمی خوشی چ اللہ شریف لا شریک, انہاں دے ہر کام میں شریک ہے. ادھر گل ہے نا لا شریک ہر کام میں شریک. اچھا جیڑا بڑا گھر میں بال اڈا ہی امیر ہوندا ہے تے گھر دے معیار دے مطابق بچے دے کھڈونے ہوندے ہیں. ادھر گل ہے کس نے بچہ جا کے 5 روپے دے راضی کر لیا تے کسے دے بچے دے کھلونے امریکہ چ ہوندے ہیں. ہن پوچھو غلام اللہ جھنڈوا جھنڈوی پتر حسین دا, حسین دا معیار جڑا محمد نو زمین تو عرش برین تے بلاوے اس طاقت نو اللہ آدن, تے جڑا اللہ نو عرش برین تو زمین تے بلاوے اس طاقت نو حسین آدن. تہاڈی زندگی آ میں تے گلاں ہی کرتا نا, پیو دا معیار ایڈا بلند, علی اکبر ایڈا بلند, نام دے دو حصے ہیں دوویں بلند, ایڈا سارا دا چھڑوی اس بال دے کھڑونے کیا ہے توجہ دا طالبا. گود زینب کی جس کا بچھونا بنا اور ہے چاند جس کا کھلونا بنا, ہر بندہ بولے جس تعلیم آوے. بہت جیو کیسا بچہ ہے کھڑونے کیسے
ਮੈਨੂੰ ਰੋ ਤੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋ ਤੇ ਜਗਮ ਮੇਰੀ
نصیب ہو. پانچ پتر آنی دعا منگیا کہ اللہ جی رات ایک دھی ضرور دے آپ کو چھٹوی اوکھا دور ہے غلط معاشرہ ہے دھی دی دعا کیوں منوے میں من ممبر دی قسم ہے پیو گھر آئے دروازہ کھولن تا دھیا پیو نو پانی دے ون تا دھیا پیو بیمار ہوئے خیال کرن تا دھیا ساڑی رو دی اکھی دی قسم ہے پیو مر ونجے جیڑا پیو دا خیال دین ہو دے پتراں نوں نہیں آندا اندر پیو دی جاگیر دے وارث ہوندیاں دیاں پیو دی میت دی وارث ہوندیاں جب تک دھی پیو دی میت نہ روئے پیو دا میت اٹھیندا چنگا نہیں لگدا یا زخمی علی والا سیدہ دے رکھے ہیں میرے کولے میں کلثوم میرے کولے علی آدھ میرے آخری رہے پتر کولے میری علی آدھیل سڑا نہ کڑائی میرے نال بولیے نہ میرے سامنے کڑائی آئیے فیلہ رو دے رو دے علی آدھ حدرے چاہیے ان گلوں کے دی مخدومہ بڑا سلام Yeah.
قرآن کھول کے بہ گئی پڑھیا بسم اللہ